السلام علیکم، آج ہم بات کریں گے ڈسٹ الرجی کے بارے میں، یہ کس وجہ سے ہوتی ہے اور اس کا علاج کیا ہے اور آپ اس سے کس طریقے سے احتیاط کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم بتائیں گے آپ کو کہ یہ کیوں ہوتی ہے۔ فضا میں آنے والی چھوٹی چھوٹی مکھیاں ہوتی ہیں جن کو ڈسٹ مائٹس کہا جاتا ہے، اس کی وجہ سے یہ ڈسٹ الرجی ہوتی ہے۔ یہ عام طور پر گھروں میں پائی جاتی ہے، اڑتی مٹی میں، ہوا میں پولیوشن کی مقدار زیادہ ہونے کی وجہ سے بھی ڈسٹ الرجی ہوتی ہے۔ جن لوگوں میں قوت مدافعت کی کمی ہوتی ہے وہ ذرا سے ڈسٹ سے بھی متاثر ہو جاتے ہیں۔ اب ہم آپ کو بتائیں گے اس کا علاج۔ 50 گرام کلونجی، 50 گرام اسپاگول، 100 گرام شہد، اس کو استعمال کس طریقے سے کرنا ہے۔ کلونجی کو آپ پیس لیں، اس میں اسپاگول اور شہد ملا لیں، روزانہ ہر کھانے کے بعد 1 چمچ کھا لیں۔ 2 ہفتوں تک اسی طریقے سے استعمال کریں، انشاءاللہ الرجی ختم ہو جائے گی۔ اس کی احتیاط یہ ہے، اڑتی مٹی سے احتیاط کریں، ماسک لازمی لگائیں جھاڑو لگاتے وقت۔ عام طور پر خواتین گھروں میں جھاڑو لگاتے وقت یا ڈسٹنگ کرتے وقت تو ماسک لازمی یوز کریں، اور مرد حضرات باہر جاتے ہیں تو وہ ٹریفک کے دھوئے سے بچیں اور ماسک کو لازمی یوز کریں، کیونکہ احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ میں خود اس چیز کو یوز کرتی ہوں، ماسک کو یوز کرتی ہوں۔ یہ نہ سوچیں کہ لوگ آپ کو دیکھ کے کیا بولیں گے یا کیا اس کا اثر پڑ رہا ہے، آپ صرف اپنا سوچیں اور ماسک لازمی یوز کریں، کیونکہ یہ الرجی بہت زیادہ اندر کی لنگز کو متاثر